دوستو آپ نے ساری واٹر فال دیکھی ہے، میں نے سوچا تھوڑا سا آپ کو سلو موشن میں بھی دکھا دوں کہ یہ پانی کیسے اچھلتا کودتا، پتھروں سے سر ٹکراتا اپنی منزل کی جانب رواں دوا ہے۔ تو بہت ساری دعائیں آپ کے لیے، خوش رہیں، شاد رہیں، آباد رہیں، اللہ آپ کو سلامت رکھے، خدا حافظ۔